اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة، واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ہر قسم کی تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہیں، جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے. وہ اللہ جو با عزت و با جلال ہے، با عظمت و با رونق با جمال ہے، با حیبت و سلطنت با کمال ہے، جو ازلی قدیم لا زوال ہے، جو ابدی باقی بلا انتقال ہے. لاکھوں درود و سلام میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ احمد مجتبی، ساقی کوثر، شافی محشر، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، طه و یاسین، انیس الغریبین، سراج منیر، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر. بزرگان محترم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تین دور میں کتابوں میں ملتے ہیں. آپ کی زندگی کو تین دوروں میں تقسیم کیا جاتا ہے: ایک دور نبوت سے پہلے کا، پیدائش سے لے کر 40 سال کی عمر تک ایک دور ہے، اور اس کے بعد ہجرت سے پہلے کا دور ہے جو 13 سالہ زندگی ہے، یہ نبوت کے بعد والا دور ہے، اور ہجرت کے بعد 10 اور 11 کے درمیان والی زندگی، یعنی نبوت سے پہلے کے 40 سال اور نبوت کے بعد کے 23 سال، اس پر 3 سال، کل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی 63 سالہ تھی. 63 ایئرز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اور مکمل زندگی ہے. اور نبوت کے بعد جتنے احکام ملے، نبوت کے بعد جتنی چیزیں ملی، امت کو قرآن ملا، امت کو تلاوت ملی، نماز ملی، ذکر ملا، حج ملا، صدقہ خیرات، ذکر، تلاوت، یہ ساری چیزیں نبوت کے بعد ملی ہیں. اگر ایک چیز پر ہم نظر کرتے ہیں جو شروع سے لے کر آخر تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کا نمونہ بن کر رہے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم امانت دار تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صدیق تھے، سچے تھے، صادق تھے، یعنی نماز، روزہ، زکات، حج، صدقہ، خیرات، ذکر، تلاوت، جھکنا، ٹوپی، مسواک، تسبیح، یہ ساری چیزیں نبوت کی بات کی چیزیں ہیں، اور اس کے علاوہ شروع سے لے کر آخر تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی جو مثالی زندگی ہے اس کا اہم حصہ ہے معاملات، اس کا اہم حصہ ہے لین دین، اس کا اہم حصہ ہے خرید و فروخت، اس کا اہم حصہ ہے تجارت. اسی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ صادق اور امین کہہ کر بلاتے تھے، صادق اور امین کہہ کر بلاتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کی عمر مبارک 35 سال کی تھی، اس وقت ایک واقعہ پیش آیا، مکے والوں نے یہ مشورہ کیا جو کعبہ ہے یہ کعبہ بوسیدہ ہو گیا ہے، اس کی دیواریں پرانی ہو گئی ہیں اور اس کعبے کے اوپر چھت نہیں ہے، اور اس کے اندر جو قیمتی اشیاء ہوتے لوگ کبھی کبھار ضرورت پر اس کے اندر جا کر اٹھا کر لے آتے اور استعمال کر لیتے. تو ان لوگوں نے مشورہ کیا کہ ہم بیت اللہ کی تعمیر کریں گے، اس کعبے کو ڈھا کر، اس کعبے کو شہید کر کے، اس کی دیواروں کو گرا کر ہم اس کی تعمیر کریں گے. اور کعبۃ اللہ کو تعمیر کرنے کے لیے انہوں نے تقسیم کر لیا کہ یہ دیوار ان کے حصے میں آئے گی، یہ اس قبیلے کے حصے میں، یہ اس قبیلے کے حصے میں، چار قبیلوں کے حصے میں چار دیواریں آئیں. لیکن وہ جہالت کا زمانہ تھا اور عروج پر تھی جہالت، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا جو احباب گئے ہیں الحمدللہ، یا جو نہیں گئے وہ ویڈیو میں دیکھے ہوں گے، کہ ایک حصہ ہے جو کعبے کا خالی حصہ ہے، وہ اسے حطیم کہتے ہیں. اس حطیم کے حصے میں جب داخل ہوتا ہے بندہ، علماء نے لکھا ہے اگر کوئی بندہ یہ قسم کھائے کہ میرا فلاں کام ہو جائے تو میں کعبے کے اندر 2 رکعت نماز پڑھوں گا، اور اگر اس کا کام ہو گیا اور اس نے جا کر حطیم کے اندر نماز پڑھ لی تو اس کی قسم پوری ہو جاتی ہے. یعنی حطیم میں نماز پڑھنے والا کعبے کے اندر نماز پڑھنے کا برابر کا حصہ رکھتا ہے. یہ اللہ نے مصلحت رکھی، حکمت رکھی کہ ہر آدمی کو کعبے کے اندر جانے کا پروٹوکال نہیں ملے گا، اللہ نے الگ سے دروازہ رکھا ہے، تم ادھر سے آ جانا، پڑھ لینا، کعبے کے اندر نماز پڑھنے کے برابر ثواب ہے اور اسی کا اجر ہے. فرمایا کہ وہ حصہ خالی چھوڑ دیا گیا. کیوں خالی چھوڑ دیا گیا؟ اس لیے کہ انہوں نے یہ طے کیا تھا جہالت عروج پر ہے، جہالت کی انتہا ہے، لیکن انہوں نے طے کیا تھا ہم جو کعبے کی تعمیر کریں گے یہ اپنے حلال مال سے تعمیر کریں گے، ہمارا جو حرام مال ہے اس کو اس میں نہیں ملائیں گے. اللہ، اور جہالت کی انتہا یہ تھی وہ کعبے کا ننگا طواف کرتے تھے، اس لیے کہ وہ سوچتے تھے جن کپڑوں سے ہم نے گناہ کیا ہے ان کپڑوں سے ہم طواف کیوں کریں، ان کی سوچ اس طریقے سے تھی. لیکن وہ حصہ جو چھوڑ دیا انہوں نے اس لیے چھوڑا کہ اس وقت ان کے پاس حلال کمائی اتنی نہیں تھی، تو جتنا بن سکے وہ بنے، اور اس طریقے سے کعبۃ اللہ کی انہوں نے تعمیر کی. اب جب تعمیر کرنے کے بعد حجر اسود یہ جنت کا پتھر ہے، جنت سے اتارا گیا، 2 پتھر جنت سے اترے ہیں، ایک حجر اسود ہے اور دوسرا مقام ابراہیم ہے.
حضرت اسد جب دنیا میں آیا تھا یہ دودھ سے زیادہ سفید تھا دودھ سے زیادہ سفید تھا لیکن بنی آدم کے گناہوں کی وجہ سے وہ سیاہ اور کالا ہو گیا جیسے جیسے بنی آدم اسے چھوتے گئے یعنی انسانوں کا اثر پتھر بھی قبول کرتا ہے جب انسانوں کا اثر پتھر قبول کرتا ہے تو انسان کا اثر انسان کیوں نہیں قبول کرے گا اسی لیے کہا گیا اپنے ساتھ ہی اچھے رکھو اسی لیے کہا گیا اپنی صحبت اچھے لوگوں کے ساتھ رکھو اپنا اٹھنا بیٹھنا علماء کے ساتھ رکھو اپنا اٹھنا بیٹھنا حفاظ کے ساتھ رکھو اپنا اٹھنا بیٹھنا نیک لوگوں کے ساتھ رکھو جس کا ساتھی اچھا ہوتا ہے اس کے اعمال بھی اچھے ہوتے ہیں جس کے دوست اچھے ہوتے ہیں اس کے کام بھی اچھے ہوتے ہیں اور جس کے دوست برے ہوتے ہیں اس کے کام بھی برے ہوتے ہیں اس لیے کہ صحبت کا اثر ہوتا ہے اب یہ حجر اسود کو جب چسپا کرنے کا لگانے کا وقت آیا تو انہوں نے مشورہ کیا اور یہ لڑنے لگے کہ کون سا قبیلہ اس پتھر کو چسپا کرے گا لگائے گا لیکن طے نہیں ہو رہا تھا اس وقت ایک آدمی نے یہ مشورہ دیا کہ چلو ہم بیت اللہ کے اندر چلے جاتے ہیں اور کھڑے رہیں گے ہمارے جانے کے بعد سب سے پہلے جو کعبۃ اللہ کے اندر بیت اللہ کے اندر حرم کے اندر جو سب سے پہلے آدمی آئے گا وہ اس پتھر کو رکھے گا اب سارے کھڑے رہے اور جب دروازہ کھلا اور آنے والا شخص آیا تو آنے والے کوئی اور نہیں فخر بنی آدم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو یہ جو قوم تھی یہاں پر قوم کے بڑے بڑے سردار تھے انہوں نے ایک جٹ ہو کر کہا هو الامین الذی دیکھو دیکھو وہ امین آ گیا اس سے ہم راضی ہیں اللہ یہ نہیں کہا دیکھو نمازی آ گیا دیکھو روزے دار آ گیا دیکھو کہ یہ عمرہ پر عمرہ کرنے والا آ گیا طواف کرنے والا آ گیا عبادتوں کو انہوں نے نہیں کہا بلکہ کہا وہ دیکھو امانت دار آ گیا وہ دیکھو امین آیا یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نبی نہیں بنے ہیں اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو پہچانے جاتے تھے لوگوں میں وہ امین کے نام سے پہچانے جاتے تھے صادق کے نام سے پہچانے جاتے تھے آپ کو سچا مانتے تھے آپ کو امانت دار مانتے تھے تو سب لوگوں نے کہا کہ یہ مبارک کام آپ کے ہاتھ سے ہونا چاہیے حجر اسود کو آپ یہاں پر چسپا کر دیجئے لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق پر قربان جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کتنے قبیلے ہیں کہا چار قبیلے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک چادر لائی جائے بڑی چادر لائی گئی اور کہا کہ اس چادر میں اس پتھر کو رکھ دو پتھر کو رکھ دیا حجر اسود کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چار قبیلوں کے بڑے لیڈر آئے اور چار کونے پکڑے چار کونوں کو پکڑا اور کہا کہ اس کو اوپر اٹھاؤ یعنی تمہارا بھی اس میں حصہ ہے تمہارا بھی اس میں حصہ ہے یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ آپ کو مقام دے اقتدار دے آپ کبھی پریسیڈنٹ بن جائے یا چیئرمین بن جائے تو اکیلے اکیلے نہ چلے جایا کرو اپنے ساتھیوں کو ساتھ لو ہاں میں نے کیا ہے ہاں میں نے کیا ہے نہیں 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 اپنے ساتھیوں کو ساتھ لو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اوپر اٹھاؤ جب انہوں نے اوپر اٹھایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے حجر اسود کو وہاں چسپا کر دیا بتانے کا یہ مطلب ہے میرے دوستو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جو صفات تھے اس میں آیا اور زبردست جو صفت تھی وہ تھی امین ہونے کی امانت دار ہونا امین ہونا یہ بہت بڑی صفت ہے
اس صفت کو ہم اپنے اندر پیدا کریں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے واقعے کو میں نے عرض کیا تھا. امام اعظم نے آ کر اپنے غلام پر غصہ کیا کہ بیٹا تم نے میں نے تم سے کہا تھا کہ عیب بتا کر بیچنا, تم نے کیوں نہیں کہا, عیب نہیں بتایا. وہاں غصہ ہو رہے تھے اور ہم ہوتے تو خوش ہو جاتے, بہت اچھا کرے جی, بہت اچھا کرے, دوبارہ لے, اچھا کر, دوبارہ لے, بہت اچھا کرے. اس کے ایسے 100 روپے ایکسٹرا دیتا. میں اکیلا جہنم میں کیوں جاؤں, آپ بھی میرے ساتھ آئے. اکیلا کیوں جاؤں, آپ بھی ساتھ آئے. نہیں میرے دوستو, جہنم کی آگ سے بچو, جہنم کی آگ سے بچو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تعلیم دی کہ حلال کھاؤ حرام سے بچو, حلال کھاؤ حرام سے بچو. اللہ اکبر, جو حلال کھاتا ہے اس کی برکت ہی الگ ہوتی ہے. مظفر حسین رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں, ان کے بارے میں ہے کہ انہوں نے خود فرمایا, ایک بستی میں میرا جانا ہوا, مسجد میں وہاں ٹھہرا تو ایک آدمی آیا اور اس نے مجھے کھانے کی دعوت دی اور میرے لیے ٹفن لے کر آیا اور کہا کہ حضرت آپ کھائیے. میں نے اس کو کھایا, اس رات کھا کر میں جو سویا, 3 مرتبہ مجھے حضور کی زیارت ہوئی, 3 مرتبہ ایک رات. دوسرے دن وہی بندہ کھانا لے کر آیا اور اس کھانے کو کھا کر جب میں سویا, 2 مرتبہ حضور کی زیارت ہوئی. تیسرے دن بندہ پھر روٹی لے کر آیا اور روٹی دینے کے بعد کہا کہ حضرت کل میں آپ کی خدمت میں کچھ نہیں لا کر دے سکوں گا, مجھے معاف فرمائے, آج دے رہا ہوں کل نہیں ہے, اس لیے کہ دعوت بھی 3 دن یعنی مہمان نوازی بھی 3 دن ہی چھے. پہلے ہوتی تھی مہمان نوازی 3 دن, اب چائے بھی ختم ہوتی نہیں. کہا کہ جانا بولے کہ حضرت تمہیں نہیں, تمہیں بھول گئے رہے گا اگر کوئی یاد دلا, چائے بھی ختم ہو تو نہیں رہتی, 5 منٹ کی بھی مہمان نوازی نہیں رہی ہے, 3 دن مہمان نوازی کرتے تھے. اب اس نے جب کہہ دیا کہ کل مجھے معاف کر دیجئے, حضرت نے پوچھا بھائی میں معاف تو کرتا ہوں, پہلے یہ بتا کہ تو کرتا کیا ہے, کرتا کیا ہے. اس لیے کہ پہلے دن جب تم نے روٹیاں لائی, 3 روٹیاں دی تھی, 3 مرتبہ حضور کی زیارت ہوئی, 2 روٹیاں دی, 2 مرتبہ حضور کی زیارت ہوئی, کرتا کیا ہے. بندے نے کہا دن بھر لکڑیاں کاٹتا ہوں, دن بھر لکڑیاں کاٹتا ہوں, محنت کرتا ہوں اور پورے دن کی کمائی میری 3 روٹی ہے, پورے دن کی کمائی میرے 3 روٹی ہیں. میں نے دیکھا کہ ایک اللہ والے آئے ہیں, میں نے چاہا کہ ان کی دعوت کروں, تو اس لیے میں نے اپنی روٹی لے کر آنا چاہا. پہلے دن بیوی اور بچے نے کہا ابو ہماری روٹی بھی لے کر جائیے, ابو ہماری روٹی بھی لے کر جائیے, اس لیے کہ ہم پہلے دن روزے سے تھے, افطار کے لیے وہ 3 روٹیاں تھیں. پہلے دن میرے بیٹے نے بھی قربانی دی, بیوی نے بھی قربانی دی, میں نے بھی قربانی دی, 3 روٹیاں لا کر دی. دوسرے دن بیٹا بھوک کو سنبھال نہ سکا, اس لیے بیٹے کو میں نے دے دی اور بیوی اور میں نے 2 روٹیاں عطا کی. آج بیوی سے بھی سنبھالا نہیں گیا تو بیوی کو دی اور 1 روٹی آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں, اور میرا کل کا بھروسہ نہیں ہے, اس لیے کہ مجھے بھی تو کھانا ہے, محنت کی کمائی. تو یہ حلال کمائی جو ہوتی ہے اس میں اللہ رب العزت نے تاثیر رکھی ہوتی ہے, تاثیر ہوتی ہے, اس میں برکت ہوتی ہے. برکت کا معنی کیا ہے کہ ہم رات میں 500 کے نوٹ رکھ کر سوئے, صبح میں اٹھے تو وہ 50,000 کا بنڈل بن گیا, یہ برکت نہیں ہے, یہ مسمیرزم ہے, اسے تو جو میجک کہیں گے. برکت یہ ہے 50,000 کا کام 500 میں ہو جائے, برکت یہ ہے 500 کا کام 50 میں ہو جائے. اللہ رب العزت حلال میں برکت عطا فرماتے ہیں, اس لیے حلال کمائی کرو,
حلال کمائی حلال کھانے میں اللہ رب العزت نے ایک نور رکھا ہوا ہے اور اس نور کو حاصل کرنے کا اللہ رب العزت نے ہمیں حکم دیا ہے جب بندہ پاکیزہ کھانا کھاتا ہے اچھا کھانا کھاتا ہے اس کے اثرات بھی اچھے نکلتے ہیں اور جب بندہ حرام کھاتا ہے اس کے اثرات بھی غلط نکلتے ہیں امام شافعی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے امام ہیں اور چار اماموں میں سے بڑے امام گزرے ہیں ایک مرتبہ ان کی بیٹیوں نے ابا سے کہا ابا جان کئی دن ہو گئے ابا جان کئی دن ہو گئے کوئی عالم ہمارے گھر تشریف نہیں لائے ابا جان بہت دن ہو گئے ہیں کوئی عالم ہمارے گھر تشریف نہیں لائے ہم چاہتی ہیں کہ ہم ان کی دعوت کریں ہم ان کو کھلائیں ہم ان کو پھلائیں بڑا خوش نصیب ہے وہ مہمان جس کا میزبان متقی ہو اور بڑا خوش نصیب ہے وہ میزبان جس کا مہمان متقی ہو اس لیے امام شافعی کے گھر میں محنت دیکھو امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی بیٹیوں کی فکر دیکھو فکر یہ نہیں ہے کہ آپ نے ہمیں نئے جوڑے نہیں لائے فکر یہ ہی کہ کئی دن ہو گئے ایک عالم ہمارے گھر نہیں آئے ابا جان آپ کسی عالم دین کو بلائیے نا ہم ان کی دعوت کرنا چاہتے ہیں ہم کھلائیں گی پلائیں گی اور بہترین انتظام کریں گی اور دعائیں لیں گی اللہ اکبر اللہ اکبر یہ فکریں ہوا کرتی تھی آج ہماری فکریں ہیں ایسی کوئی عالم دین کوئی اللہ کا بندہ ہمارے گھر آئے اور ہمارے لیے برکت کی دعا کر جائے کوئی فکر نہیں کہیں سو ٹینشن ہے بس حضرت تمہیں الگ سے یہ الگ ہوم ورک دے رہی ہے اللہ نہیں میرے دوستو یہ جو برکتیں ہیں وہ جانتے تھے اس لیے اس آدمی کو کیا ضرورت تھی اپنے بچے اور بیوی کو بھوکا رکھ کر کسی عالم کو کھلانے کی کیا ضرورت تھی گزشتہ جمعہ آپ نے سنا روزانہ دو دو پیسے جمع کر کے 14 پیسے جمع کر کے علماء کی دعوت کرنا دار العلوم دیوبند کے بڑے بڑے اساتذہ کو بلا کر دعوت کرنا گھاس بیچنے والا کیا ضرورت تھی اس لیے کہ انہیں معلوم تھا کہ جیب میں کفن نہیں ہے وہاں ہم پیسے نہیں لے جا سکتے لیکن منی آرڈر ضرور کر سکتے ہیں یہ جو ہم خیر کے کاموں میں خرچ کرتے ہیں یہ منی آرڈر ہوتا ہے جیسے آپ سعودی سے آتے ہوئے ریال نہیں لا سکتے ریال نہیں لا سکتے آنے سے پہلے تم منی آرڈر کرتے ہو کسی ذریعے سے پیسہ پہنچاتے ہو بعد میں آتے ہو ساتھ میں پیسہ نہیں لاتے اسی طریقے سے وہاں آخرت میں آپ پیسہ خود نہیں کیری کر سکتے نہیں لے جا سکتے ہاں منی آرڈر وہاں بھی چلے گا منی آرڈر کیسے چلے گا مسجد کے ڈبے میں ڈال دیجئے منی آرڈر چلا گیا کسی غریب کو کھانا کھلا دیجئے منی آرڈر ہو گیا اور اسی طریقے سے کسی بیوہ کی ضرورت پورا کر دیجئے اس کے لیے ٹیبلٹوں کا انتظام کر دیجئے دوائیوں کا انتظام کر دیجئے یہ ہے تمہارا منی آرڈر جو وہاں پہنچتا ہے تو انہیں معلوم تھا اس لیے خرچ کرتے تھے آج ہمیں معلوم نہیں اس لیے خرچ کرنے میں ہمیں طبیعت پریشان ہوتی ہے میرے دوستوں امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے کہا ٹھیک ہے بیٹا اور انہوں نے اپنے ایک شاگرد کو خط لکھا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ امام شافعی کے شاگرد ہیں اسٹوڈنٹ ہیں استاد کا دل دیکھیے جب کہا کہ ایک بڑے عالم کو بلائیے استاد نے اپنے شاگرد کو بلایا یہ نہیں سوچا میرا شاگرد ہے کہا کہ جب ان کے پاس علم ہے مقام بڑھ گیا علم ہے مقام بڑھ گیا میرا شاگرد صحیح لیکن علم ہے مقام بڑھ جاتا ہے امام شافعی نے خط لکھا بیٹا تم سے ملاقات کا شوق ہے بیٹا تم سے ملاقات کا شوق ہے شاگرد نے جواب دیا یہ نہیں کہا آ جاؤ حضرت میں فری چھو شاگرد نے کہا حضرت جلد سے جلد پہنچ رہا ہوں حاضر ہو رہا ہوں اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اپنی بیٹیوں سے یہ نہیں کہا کہ میرا شاگرد آ رہا ہے
تاکہ ان کے دلوں میں اثر کم ہو جائے. حضرت کے سٹوڈنٹ اس کہتے کیا بھی نہیں چلتا, یہ نہیں ہونا. کہا کہ وقت کے بہت بڑے عالم آ رہے ہیں, اللہ کے بڑے ولی آ رہے ہیں, خوب انتظام کرو, اچھا سے اچھا پکاؤ. امام شافعی نے اپنی بچیوں سے یہ کہا, اور امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ جب امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے پاس آئے, انہوں نے ہدیہ پیش کیا, سلام کیا, آداب بجا لائے, اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے لیے امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے ان کے لیے دسترخوان رکھا اور بہترین کھانا بنایا تھا. بیٹیوں نے زیادہ کھانا بنایا تاکہ ان کا بچا ہوا تبرکن ہم کھائیں اور ہماری زندگیوں میں علم چھوٹے. تبرکن بزرگوں کا, بڑوں کا بچا ہوا کھانا کھانا, اور تبرکن ان کا چھوٹا ہوا پانی پینا, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. لیکن مومن کا جھوٹا شفا ہے ایسا حدیث نہیں ہے, جھوٹا اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے. یہ جو کہتے ہیں جھوٹا کھانا جھوٹا پانی, یہ جھوٹا نہیں ہے, اصل میں چھوٹا ہوا کھانا ہے چھوٹا ہوا پانی ہے. سر اسلام کے اندر سچا ہی سچا ہی سچا ہے, جھوٹا کوئی نہیں ہے. یہ جھوٹا کھانا ایسا نہیں, بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ملتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی چیز پی لیتے اس کے بارے میں یہاں تک آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ دودھ پیا, پینے کے بعد تھوڑا بچا ہوا تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترتیب یہ تھی کہ رائٹ سائیڈ میں جو بندہ بیٹھا ہوتا تھا پہلے اس کو دیتے تھے, اور ادب بھی یہی ہے جو پہلے رائٹ سائیڈ میں بیٹھا ہو, الیمین فالیمین یعنی جو داہنے طرف بیٹھا اس کا حق زیادہ ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک مرتبہ کہ لیفٹ سائیڈ میں حضرت ابو بکر بیٹھے ہیں اور رائٹ سائیڈ میں ابن عباس رضی اللہ عنہ بیٹھے ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہ اس وقت ان کی عمر 11 سال کی تھی, اور ابو بکر تو اس امت کے بہت بڑے آدمی ہے بشر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اجازت لی اور کہا کہ بیٹا اگر تم اجازت دو, حق تو تمہارا ہے, اگر اجازت دو تو ابو بکر کو دے دوں, اجازت ہو تو ابو بکر کو دے دوں. ابن عباس نے کہا یا رسول اللہ یہ دودھ عام دودھ نہیں رہا, یہ آپ کا چھوٹا ہوا دودھ ہے, میں برداشت نہیں کر سکتا. انہوں نے صاف دے دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دودھ کے برتن کو دیتے ہوئے غصے سے دیا اور کہا لے پی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی صحابہ حضور کی برکت حاصل کرنا چاہتے تھے. اور ایک مرتبہ واقعہ آتا ہے حضرت ام ہانی رضی اللہ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار تھیں, پھوپھی زاد پھوپھی تھیں, تو وہ بیٹھی ہوئی تھیں رائٹ سائیڈ میں. آپ نے معمول کے مطابق ان کو پیش کیا, انہوں نے دودھ پی لیا اور پینے کے بعد رونے لگی, مجھ سے گناہ ہو گیا مجھ سے گناہ ہو گیا. اللہ کے نبی نے پوچھا کیا گناہ ہو گیا؟ کہا یا رسول اللہ میں روزے سے تھی, میں روزے سے تھی, لیکن میں نے سوچا کہ روزہ کل بھی رکھا جا سکتا ہے, نفل روزہ تھا, روزہ کل بھی رکھا جا سکتا ہے لیکن دودھ کل نہیں ملے گا, یا افطار تک یہ میری بہنیں کہاں سے چھوڑیں گی, اس لیے میں نے سوچا روزہ بعد میں رکھ لوں گی, برکت اب حاصل کر لوں گی. یہ حدیث سے ثابت ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے دسترخوان بچھایا اور جب کھانے کو رکھا تو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کھانا کھا رہے کھا رہے اتنا کھا رہے کہ اللہ اکبر, امام شافعی خود پریشان ہو گئے کہ میرا شاگرد کب سے بھوکا ہے, میرا شاگرد کب سے بھوکا ہے. درمیان میں حضرت مولانا ادریس کاندھلوی رحمت اللہ علیہ کا واقعہ عرض کروں کہ ایک مرتبہ حضرت مولانا ادریس صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میرا ایک دوست آیا اور دیوبند میں پڑا ہوا تھا, میرا ساتھی آیا اور کہا کہ کچھ کام سے آیا تھا, سوچا کہ آپ سے ملتا چلا جاؤں. کہا بھی کام کی بات بعد میں کریں گے اور پہلے بیٹھو کھانا کھا لیں. تو حضرت رحمت اللہ علیہ نے کھانا رکھا
اور روٹیاں رکھی 27 روٹیاں تھی 27 روٹیاں تھی لیکن وہ آنے والا ساتھی پوری کی پوری روٹیاں کھا گیا. حضرت پریشان رہے. اب مہمان کے لیے کیا کہہ سکتے ہیں؟ حضرت نے بعد میں پوچھا کہ بھائی ٹھیک ہے آپ کس کام سے آئے تھے؟ کہا کہ بہت دنوں سے پیٹ پریشان ہے میدا خراب ہے, بھوک ہی نہیں لگتی. اس لیے معلوم ہوا کہ اجمل ڈاکٹر اجمل کے ایک شاگرد یہاں رہتے ہیں, ان سے علاج کے لیے آیا ہوں. 27 روٹی کھانے کے بعد شکایت ہے کہ بھوک نہیں لگتی. حضرت نے کہا جاتے ہوئے مجھ سے ملاقات نہ کرنا, ایسے ہی چلے جانا. یہ حال ہے. تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کھارے اتنا کھایا کہ سارا کھانا ختم کر دیا. تو بیٹیاں اندر پریشان ہو گئی. اللہ ابا نے کہا تھا کہ بہت بڑے ولی آ رہے ہیں, یہ کیسے ولی ہیں جو سارا کھانا کھا گئے؟ اسی لیے کہا گیا کہ جب کہیں پر مہمان بن کر جاؤ تو پورا ہضم نہ کر لو. اپنی برتن صاف کرنا سنت ہے, جو لا کر رکھتی وہ صاف کرنا سنت نہیں ہے. یاد رکھو مہمان کے آداب ہیں, سیکھو. تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے سب کھا لیا. اب اس کے بعد بیٹیاں پریشان تھیں. اب امام شافعی سے کہا کہ حضرت آپ نے کہا تھا بہت بڑے ولی آ رہے ہیں, یہ تو سب کھا گئے. ٹھیک ہے بیٹا رہنے دو, اب ہم عشاء کی نماز کے لیے جا رہے ہیں. عشاء کی نماز کو جا کر آنے تک امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی بیٹیوں نے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے لیے جانماز رکھا, وضو کا پانی رکھا, قرآن رکھا, تاکہ یہ جب رات کو اٹھیں تہجد کے لیے ان کی وضو کے لیے پریشان نہ ہونا پڑے اور مصلی کے لیے پریشان نہ ہونا پڑے. اس کے لیے انہوں نے ساری تیاری کر کے رکھی اور عشاء کے بعد آئے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ بھی آرام کرنے لگے. صبح میں بیٹیوں نے جب دیکھا کہ بزرگ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ مسجد کو جا چکے ہیں, جا کر دیکھا تو وضو کا پانی ایسا ہی ہے اور مصلی جیسا لپٹ کر رکھا تھا ویسا ہی ہے. نہ انہوں نے تہجد پڑھی ہے, نہ مصلی بچھایا ہے نماز کے لیے, نہ وضو کیا ہے. اب تو پکا یقین ہو گیا یہ ہمارے ابا کو کوئی بیوقوف بنا رہا ہے, یہ ولی گلی ہے نہیں اور آ کر کھانا تو پہلے ہی کھا گیا اور اس طریقے سے پریشان ہو گئی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے آنے پر بیٹیوں نے کہا ابا آپ نے کہا تھا بہت بڑے ولی آ رہے ہیں, یہ ولی کھانا پورا کھا جاتے ہیں. یہ کھانے کے بارے میں عورتوں سے پوچھنا ہے, وہ حضرت پورا کھا لیتے نا, وہ حضرت ایسا زیاد کریں. امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اب تو پوچھنا ہی پڑے گا میرے شاگرد سے کہ کیا غلطی ہوئی ہے. کہا کہ بیٹا تم نے کھانا بہت کھا لیا اور بات یہ ہے کہ تہجد بھی نہیں پڑی, وضو کا پانی بھی ایسا رہا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے کہا حضرت اگر آپ نہ پوچھتے تو میں مر جاتا لیکن یہ بات نہ کہتا, آپ نے پوچھا ہے حضرت مجھے معاف کیجئے گا. جب میں نے آپ کا پہلا لقمہ کھایا اس لقمے نے مجھے خبر دی کہ یہ حلال کا لقمہ ہے. اتنا پاکیزہ تھا میرا دل روشن ہو گیا, میں نے سوچا یہ حلال لقمے بار بار نہیں ملا کرتے, اس لیے میں نے ڈٹ کر کھا لیا اور اس کی برکت یہ نکلی. رات میں ایک لمحے کے لیے لیٹا, قرآن مجید کی ایک آیت میرے ذہن میں آئی اور اس سے میں نے رات بھر بیٹھ کر اس مسائل لکھے, حتیٰ کہ 100 مسئلے میں نے ایک آیت سے لکھے اس حلال لقمے کی برکت سے. حلال لقمہ اس کی برکت یہ تھی, 100 مسئلے میں نے ایک رات میں حل کیے. اور آپ کو معلوم ہے ایک مسئلہ سیکھ لینا ہزار رکعت نفل نماز سے افضل ہے. پوری رات میرے قرآن میں چلی گئی, مسئلے میں چلی گئی, نہ میرا وضو ٹوٹا نہ مجھے تہجد کا وقت ملا. اس لیے میں نے نہ لوٹا چھوا نہ جانماز اٹھانے کا وقت آیا. یہ حلال کی برکت ہوتی ہے میرے دوستو. اس لیے میں الگ الگ واقعات سے آپ کو یہ سمجھانے کی میری ناقص کوشش کر رہا ہوں کہ حلال کو ترجیح دو,
حرام سے بچو میرے دوستو، حرام سے بچو، حرام میں کبھی کامیابی نہیں ہوگی، حرام ہمیشہ نقصان ہی پہنچاتا ہے. دنیا بنانے والے نے کہا ہے میں نے اس میں نقصان رکھا ہے، کار بنانے والے نے کہہ دیا اگر یہ آپ ففتھ گیئر پر ڈال کر ڈالیں گے تو مر جائیں گے، آپ اس کی بات پر بھروسہ کرتے ہیں. لیکن دنیا بنانے والا کہہ رہا ہے یہ نہ کماؤ، یہ ہے لیکن برباد ہو جاؤ گے. اس لیے میرے دوستو حلال کی کمائی تھوڑی سہی، بہتر کماؤ، اچھے سے اچھا اپنی نسلوں کو کامیاب کرنے کی کوشش کرو. اللہ رب العزت ہم تمام کو جو کچھ کہا گیا سنا گیا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.